परवरदिगार जल्ल जलालहू ने क़यामत का दिन रखा है ताकि उस क़यामत के दिन में अल्लाह अज़्ज़ व जल बंदों से सवाल पूछे। यहाँ तक कि आंखों से भी सवाल पूछा जाएगा, आंखों के बारे में सवाल पूछा जाएगा, कान के बारे में सवाल पूछा जाएगा, दिल के बारे में सवाल पूछा जाएगा, जबान के बारे में सवाल पूछा जाएगा, पैरों के बारे में सवाल पूछा जाएगा। यहाँ तक कि दिल में जो वसवसे पैदा होते हैं और दिल में जो ख्यालात पैदा होते हैं, अल्लाह उससे भी बेखबर नहीं। उस दिल के वसवसात से भी अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल बाखबर है, वो जानता है। इसलिए अगर कोई अपनी नीयतों के अंदर कोई फुतूर भी रखता है तो वो ये न समझे कि उसकी नीयत के हवाले से कोई बेखबर है। अल्लाह कादिर मुतलक खुद इरशाद फरमाता है, यअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सा व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। उससे कोई दिल का वसवसा भी पोशीदा नहीं, न कोई नफ्स का ख्याल पोशीदा है। इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ाति सुदूर, बेशक वो दिलों के भेद को जानता है और दिल के बारे में वो अच्छी तरीके से वाकिफियत रखता है। मैंने ये दिल के हवाले से बात इसलिए की कि आजकल हमारी बहनें ये कहती हुई दिखाई देती हैं कि ये पर्दे की क्या जरूरत है, दिल में पर्दा होना चाहिए। तो मैं जानता हूँ कि दिल में पर्दा कितना होता है और कितना नहीं होता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से ज्यादा कौन इसको महसूस करने वाला है। लेकिन रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मर्द और जन के तन्हाई में मिलने के हवाले से, अजनबी मर्द और अजनबी औरत के तन्हाई में मिलने के हवाले से जो मुमानियत रखी है, तो उसकी वजह भी सबसे बड़ी यही तो है ताकि जो है वो शैतान शामिल होकर किसी बुराई की तरफ माइल न कर दे। ऐ ख़वातीन इस्लाम, इस बात को अच्छी तरीके से जहन में रखें कि आज के दौर के अंदर छुप करके गुनाह अगर कोई करना चाहे, अगर व्हाट्सएप के जरिए चैटिंग करके गुनाह करना चाहे, फेसबुक के जरिए गुनाह करना चाहे और इस तरीके से आवारा गर्दी के शिकार होकर कहीं किसी जगह पर मिलने का मकाम सेट करके फिर गुनाह की तरफ बढ़ना चाहे, तो तुम दुनिया के इंसान से छुप सकते हो, दुनिया के इंसान से ओझल हो सकते हो, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालहू से छुप करके कोई कहीं भी गुनाह नहीं कर सकता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसको दूसरे एंगल से आप महसूस कर सकते हैं कि आप कहीं भी जाएं तो आजकल इस तरीके से सीसीटीवी लगा हुआ रहता है और उसके अंदर लिखा होता है कि आप सीसीटीवी की जद में हैं, यानी दुकान पर गए सीसीटीवी की जद में हैं, तो आप समझ जाते हैं कि दुकान में कैसे खड़ा रहना है, कोई माल तो चोरी नहीं कर रहे हैं। इस तरीके से अगर कोई खयानत करे, कोई चोरी करे, तो टीवी के जरिए उसको पकड़ लिया जाता है। मैं पूछना चाहता हूँ, बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो कैमरा की लाइन ऑन ऑफ कर देते हैं और उसके बाद चोरी हो जाती है, लेकिन बारीकी से अगर कैमरा देखने वाला अच्छी तरीके से देखने की सलाहियत रखता है, तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, उससे ज्यादा भी बारीकी से देखने वाली जात मेरे मौला की है, इसलिए कि कैमरा तो जाहिरी वजूद को देखता है और अल्लाह तो दिल के छुपे हुए भेद को भी जान रहा है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों और ख़वातीन इस्लाम, इसलिए जरूरत इस अम्र की है कि दामन को गुनाहों से बचाया जाए। गुनाहों का आदाब बड़ा सख्त तरीन है, गुनाहों का आदाब बड़ा सख्त तरीन है, बर्दाश्त करने की ताकत गुनाहों के आदाब की नहीं है। यही वजह तो है कि अल्लाह की बरगुज़ीदा बंदियों की जिंदगी का अगर आप जायजा लें तो आपको पता चलेगा वो अल्लाह से कितना डरती थी, वो अल्लाह का खौफ अपने दिल पे कितना रखती थी, वो अपने दामन पर गुनाह का धब्बा न लगे उसका कितना ख्याल करती थी, इसलिए कि वो जानती थी गुनाह आज हो जाएगा लेकिन सजा कयामत में मिलेगी, सजा दुनिया में मिलेगी। आज के दौर की औरतें बेचैनी के शिकार हैं, बेकरारी के शिकार हैं, परेशानी के शिकार हैं, तकालीफ के शिकार हैं, अमराज के शिकार हैं, शौहर से इत्मीनान नहीं उसके शिकार हैं, बच्चों का सुकून नहीं उसके शिकार हैं, बहुत सारी परेशानियां हैं। मैं पूछना चाहता हूं, कभी औरतों ने अपनी जिंदगी के बारे में गौर किया, अपने आप का एहतसाब करने की कोशिश की कि जरा हम देखें तो सही अपनी जिंदगी को, अपने हालात का जायजा तो लें।
کہ ہم رب کی کتنی فرما برداری کر رہی ہیں, اللہ کی کتنی اطاعت کر رہی ہیں, اللہ کے رسول کی کتنی اطاعت کر رہی ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں, اگر زندگی کا جائزہ لیا جائے اور عورتوں کی صبح و شام کا جائزہ لیا جائے تو بڑی معذرت کے ساتھ میں عرض کروں گا, عورتیں نماز بھی پڑھتی ہیں, عورتیں روزہ بھی رکھتی ہیں, عورتیں جو ہے وہ وظیفے بھی پڑھتی ہیں, یہ ساری چیزیں بھی ان کی زندگی میں ہیں, لیکن بے پردگی بھی نظر آ رہی ہے, بے حیائی بھی نظر آ رہی ہے, ناچ گانے باجے تماشے بھی نظر آ رہے ہیں, بے پردگی بھی نظر آ رہی ہے, یہ ساری برائیاں بھی ہیں. اس کی وجہ سے آج عورتوں کی زندگی میں سکون نہیں ہے. اے خواتین اسلام, اس بات کو اچھی طریقے سے ذہن کے اندر محفوظ کر لو کہ جب تک کہ دامن کو گناہوں سے بچاؤ گے نہیں, عبادت کی لذت نہیں ملے گی, عبادت کا ذوق نہیں نصیب ہوگا. میں آپ کو بتاؤں, تھوڑی سی مصیبت آ گئی تو شکوہ شکایت شروع, تھوڑی سی مصیبت آ گئی تو اس طریقے سے جملے زبان پر آ جاتے ہیں جو اللہ کی شکایت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور زندگی جو ہے وہ اللہ کی طرف اس طریقے سے اللہ کی بارگاہ میں زندگی کے بارے میں جملے نکلتے ہیں کہ ساری مصیبتیں میرے گھر کے دروازے پر, لیکن اللہ اکبر, دولت مل گئی تو انسان سکون کی زندگی گزارنے کے حوالے سے یہ کہتا ہوا دکھائی دیتا ہے, مجھے تو کوئی تکلیف نہیں, میرے پاس تو یہ ساری چیزیں موجود ہیں, کھانا اچھا مل گیا, اللہ کا شکر ہے, بالکل ادا کیجیے, بالکل اس پر ادا کرنا چاہیے. لیکن اگر گناہ زندگی میں ہو رہا ہے, اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے, اللہ کے ارشاد کے خلاف زندگی گزر رہی ہے اور ساری نعمتیں موجود ہیں, تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں زندگی میں سکون نہیں رہے گا. لیکن ابتلا اگر ہے, آزمائش ہے, لیکن دامن پر گناہ کا دھبا نہیں لگا, تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں اللہ عز و جل اس کے بعد سکون کی زندگی عطا کرے گا, اس لیے کہ آزمائش کے ذریعے اللہ گناہوں کو معاف فرماتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کی بندیوں کا حال ایسا تھا کہ اگر ان کو روٹی مل جاتی اس سے ان کو اتنا سکون نہ ملتا جتنا مصیبتوں میں ان کو سکون ملا کرتا. میں آپ کو بتاؤں, حضرت رابعہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک روز روٹی کھا رہی ہے, اور روٹی کھاتے ہوئے روٹی کا ذائقہ بڑا اچھا محسوس ہوا, تو اللہ کی بارگاہ میں کہتی ہیں, مولا آج کا دن تو نے روٹی کے ذائقے سے تو مجھے نواز دیا آج کے دن, لیکن آج ابھی تک تیری طرف سے کوئی مصیبت نہیں آئی, اور میرے مولا تیری مصیبت میں جو مزہ ہے وہ روٹی کے ذائقے کے اندر نہیں. اس لیے کہ جب مصیبت آتی ہے تو اس میں ہمارا دخل نہیں ہوتا, تیری مرضی ہوتی ہے. روٹی کھانے میں تو ہماری خواہش بھی ہوتی ہے, ہماری طبیعت بھی چاہتی ہے, مولا تیری عطا پر ہم راضی رہنے کے اندر جتنا سکون محسوس کرتے ہیں اتنا کسی اور چیز کے اندر نہیں محسوس کرتے. آپ ذرا سوچو, جتنی مصیبتیں آتی اللہ کی طرف اتنا قدم بڑھتا, لیکن ان کے نزدیک میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں اور خواتین اسلام, سب سے بڑی مصیبت کیا ہوتی؟ بیماری مصیبت نہیں ہوتی. ان کے نزدیک سب سے بڑی مصیبت روزی کی تنگی نہیں ہوتی. ان کے نزدیک سب سے بڑی مصیبت مال کا کم ہونا نہیں ہوتا. ان کے نزدیک سب سے بڑی مصیبت بچوں کا بیمار ہونا نہیں ہوتا. ان کے نزدیک سب سے بڑی مصیبت یہ ہوتی کہ اگر کوئی اللہ کی نافرمانی ہو جاتی, گناہ ہو جاتا, وہ اپنی زندگی کے اندر اسے سب سے بڑی مصیبت سمجھتے, اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ گناہ کر کے اللہ کو ناراض کرنا اس سے بڑھ کر کے کوئی دوسری مصیبت نہیں ہو سکتی. لیکن آج گناہ سے بچا نہیں جا رہا, گناہ کے دلدل میں. میری بہنیں برا نہ مانے تو عرض کر دوں, کیا غیر شادی شدہ اور کیا شادی شدہ, ایک طوفان آیا ہوا ہے, اور آہستہ آہستہ بہت ساری ایسی شادی شدہ عورتیں جو خود دادی اور نانی بن چکی ہیں, ان کے قدم بھی پھسلتے دکھائی دیتے ہیں, اور اس عمر میں پہنچنے کے بعد وہ کسی اور سے اپنا رشتہ جوڑ کر
زندگی بھر کے لیے اپنی دنیا اور آخرت تباہ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. یہی حال بعض مردوں کا بھی ہے. دنیا کی چند دنوں کی لذت، دنیا کے چند دنوں کی گناہوں کی لذت، دنیا کے چند دنوں کے گناہوں کا شوق. آپ شاید نہیں جانتے کہ قبر اور محشر کی تکلیفیں کتنی سخت ترین ہیں اور وہاں کی تکلیفوں کو برداشت کرنا کتنا مشکل ہوگا. وہاں کی تکلیف تو بہت دور کی ہے. میں صرف جسم سے روح کے نکلتے وقت کی تکلیف کی بات آپ کے سامنے کروں تاکہ آپ محسوس کر سکیں کہ اس دنیا سے جانا ضرور ہے لیکن اتنا آسان نہیں ہے جسم سے روح کا نکلنا. اور سکرات موت وہ حق ہے. قرآن کہتا ہے وجاءت سکرۃ الموت بالحق. جسم سے روح کا رشتہ ٹوٹ جانا اور روح کا نکلنا بہت تکلیف دہ، اتنا تکلیف دہ کہ اللہ اکبر. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر کسی کے جسم پر 360 تلوار کی ضربیں لگائی جائیں اس سے جتنی تکلیف نہیں ہوتی اس سے زیادہ تکلیف جسم سے روح نکلتے وقت ہوتی ہے. ایک کانٹے دار درخت کے اندر اگر کپڑے کو ڈال دیا جائے اور اس کے بعد کپڑے کو اس کانٹے دار درخت سے کھینچا جائے تو جس طرح سے کپڑا پھٹ کے ہر طرف سے اس کی پوزیشن خراب سے خراب تر ہو جاتی ہے اس سے زیادہ بدترین پوزیشن جسم سے روح کے نکلتے وقت ہوتی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا کسی نیپال والے کو معلوم تھا کہ آج زلزلہ آئے گا اور اس طرح سے مر جائیں گے؟ کیا فلسطین کے بچوں کو معلوم تھا کہ یہ حال ان کا ہوگا؟ جو کچھ وہاں پر ہو رہا ہے اور ظلم و زیادتی کا جو طوفان وہاں پر بپا ہے اور نسل کشی کی جو مہم وہاں چل رہی ہے، لیکن اس کے باوجود ان بچوں کے استقامت فی الدین کے جذبے کو کروڑوں سلام کہ جب ان سے کہا جاتا ہے تمہیں مدد کی ضرورت ہے تو وہ کہتے ہیں ہاں ضرورت تو ہے لیکن تم سے نہیں خدا سے مدد کی ضرورت ہے. لیکن آپ ذرا دیکھیں اور اندازہ لگائیں مسائل کے پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں، موت کی وادی سے انسان کب گزر جائے اسے خبر نہیں ہوتی، لیکن اس کے باوجود ہم اس طریقے سے غفلت کی زندگی گزار کر گناہوں کے دلدل میں آج کی خواتین زندگی گزار رہی ہیں کہ العیاذ باللہ. میں ایک موقع دے رہا ہوں سوچنے کا موقع. آئی ہوئی جملہ خواتین ٹھنڈے دل سے آج رات جب اپنے گھر پہنچے عشاء کی نماز ادا کرنے بیٹھ جاؤ مصلی پر اور صرف اپنے گناہوں کو یاد کرو کہ کون سے گناہ ہوئے ہیں، کیسے کیسے گناہ ہوئے ہیں، کس طریقے کے گناہ ہوئے ہیں. شادی شدہ ہیں تو جوانی میں شادی سے پہلے کون سے گناہ ہوئے، آج کون سے گناہ ہوئے، آج تک کی کون سے گناہ ہوئے. ان سارے گناہوں کو یاد کرو اس سے پہلے کہ اللہ حساب لے خود اپنا حساب لے لو. اور جب تمہارا وجدان کہے کہ پورے کا پورا وجود گناہوں سے اٹا ہوا ہے تو اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہونا. اسی وقت آنسو بہا کر اللہ کی بارگاہ کے اندر سچے دل سے توبہ کر لو اور عہد کر لو کہ آئندہ اب ایسے گناہ کبھی نہیں، بلکہ ہر گناہ سے اپنے دامن کو ہم بچائیں گے. جہاں یہ جذبہ پیدا ہو گیا اور توبہ کر لی، میرا کریم تمہاری زندگی کو سکون کی دولت سے مالا مال فرما دے گا. یقیناً گناہ سے بچنا مشکل ضرور ہوتا ہے لیکن اللہ سے مدد طلب کی جائے تو اللہ گناہوں سے بچاتا ہے. اللہ کا کرم گناہوں سے حفاظت فرماتا ہے.
अर्ज करने का मंशा ये है कि कभी ये तसव्वुर न करना कि घर के दरवाजे बंद करके, होटलों में जा करके, दूसरे शहरों में जाकर, दूसरे इलाकों में जाकर, अजनबी इंसान के साथ खलवत के अंदर जाकर हम चाहे कोई भी गुनाह कर लें, किसी को खबर नहीं होगी। नहीं, अल्लाह फरमाता है औफिस समावाति औफिल अर्द, जहां कहीं भी जमीन के अंदर, जहां कहीं भी आसमान के अंदर, जहां कहीं भी पहाड़ के अंदर इंसान गुनाह करेगा, अल्लाह से छुप नहीं सकता। अल्लाह वो गुनाह लाएगा, तुम्हारे सामने पेश करेगा, और याद रखें जब वो पेश करेगा मजाल नहीं होगी अल्लाह की बारगाह के अंदर इनकार करने की। उस वक्त गवाही के अंदर कौन कौन होंगे ये भी मैं आपको बता दूं। आप कहें कि मैंने गुनाह किया था, नहीं, तो फिर उस वक्त जबान बोलेगी, हाथ बोलेगा, जमीन बोलेगी, जहां गुनाह किए हो वो जगह बोलेगी। अल्लाह अकबर। इसीलिए कुरान मुकद्दस के हवाले, कुरान मुकद्दस में अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने इरशाद फरमाया जमीन के हवाले से, यौमइदिन तुहद्दिसु अखबारहा, क़यामत के दिन जमीन बोलेगी। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जमीन किस तरह से बोलेगी? तो सरकार ने फरमाया जमीन पर अगर किसी ने नेकी की होगी तो जमीन नेकी पर गवाही देगी, और बुराई की होगी किसी ने जमीन पर तो जमीन बुराई पर गवाही देगी। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जिस जमीन पर इंसानों से छुपकर इंसान गुनाह करता है, वो जमीन तो अल्लाह का स्पाई है, वो जमीन तो अल्लाह की स्पाई है, अल्लाह की बारगाह में गवाही देगी। अब कहाँ जाकर के गुनाह करोगे? किस जगह पर गुनाह करोगे? कहीं मुअल्लक होकर जमीन और आसमान के दरमियान तो तुम गुनाह नहीं कर सकते। जमीन तो गवाही देने वाली है, जब जमीन गवाही देगी तो फिर कौन तुम्हें बचा सकेगा? और याद रखो, जिस जमीन पर गुनाह कर रहे हो उसी जमीन के अंदर तो जाना है ना। अगर इस जमीन ने कबूल करने से इनकार कर दिया तो क्या होगा? इसलिए ख़वातीन इस्लाम, जरूरत सब्र की है कि दामन को गुनाहों से बचाओ। और इसी के साथ साथ ये भी मैं आपके सामने अर्ज कर दूं कि फैशन की तरफ बढ़कर दामन को गुनाहों से आलूदा करने की बजाय खातून जन्नत के नक्शे कदम पर चलकर, पेवंद वाले कपड़े पहनकर, उनके नक्शे कदम पर चलकर अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमा बरदारी करो। इसी में अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल दुनिया और आखिरत में तुम्हें इज्जत और सरबुलंदी अता करेगा। याद रखें, लिबास से इज्जत नहीं है, इज्जत तकवा से है, इज्जत अल्लाह से डरने से है। तारीख उठा करके देखो, आज मेकअप का दौर है, ब्यूटी पार्लर का दौर है। उस जमाने में कोई ब्यूटी पार्लर नहीं था। उस जमाने की खवातीन के पास आज की तरह शादी के 50-50 हजार और लाख और 2-2 लाख के जोड़े शादी में एक दिन के लिए पहनने के नहीं थे। फिर भी उनके पास इज्जत किस बुनियाद पर थी? एक ही चीज की बुनियाद पर, और वो चीज थी अल्लाह का डर, अल्लाह की इताअत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत। उस जमाने की खवातीन अगर उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ कर देती तो दुआएं कबूल होती। आज की माएं अपने बच्चों के लिए दुआएं करती हैं, दुआएं कबूल नहीं होती। वजह क्या थी? जिस गौसुल सकलैन की याद का ये महीना है, जरा उनकी फूफी की जिंदगी का जायजा लो, जरा उनकी वालिदा की जिंदगी का जायजा लो। घरों में खत्मे कादरिया पढ़ना बहुत कमाल की बात है, अच्छा है, पढ़ो। गौसे पाक की नजर मानती हो, मानो, लेकिन जरा गौसे पाक की माँ का किरदार भी तो देखो। कैसी थी उनकी माँ कि उनके वालिद, गौसे पाक के वालिद को जब एक सेब के बस के अंदर जब अपनी बेटी से निकाह करने के हवाले से फरमाते हैं तो यही तो कहते हैं ना, मेरी बेटी आंख से नापीना है, हाथ
ہاتھ سے معذور ہے، پیر سے معذور ہے۔ آپ ذرا سوچو، شادی ہوتی ہے تو جب کمرے میں پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں صحیح سالم اور خوبصورت عورت موجود ہے، پریشان ہوتے ہیں، باہر نکلتے ہیں۔ مجھ سے تو کہا گیا تھا کہ نابینا اور ہاتھ اور پیر سے معذور، لیکن صحیح سالم ایک خاتون اس کے اندر موجود ہے۔ کہا ہاں، میں نے جو آنکھ سے معذور، ہاتھ پیر سے معذور کہا تھا، وجہ یہ تھی کہ میری بچی نے زندگی میں کبھی کسی غیر محرم کو نہیں دیکھا، ہاتھ اور پیر سے کبھی گناہ نہیں کیے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ غوث پاک کی والدہ کے نقش قدم پر چلنے کا جذبہ کیوں پیدا نہیں کرتی؟ آج کی خواتین سیریل والی کے نقش قدم پر، ناچنے والیوں کے نقش قدم پر، ہیروئن کے نقش قدم پر، آوارگی کے راستے پر چلنے والی خواتین کے نقش قدم پر چلنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرتی ہیں۔ العیاذ باللہ، بدلو اپنی سوچ کو، بدلو اپنے افکار و نظریات کو۔ آج اسلام تمہاری طرف دیکھ رہا ہے کوئی ماں ایسی جو پارسا ہو، نیک ہو، پرہیزگار ہو، خاتون جنت کو جس نے آئیڈیل بنایا ہو، اور ان کے نقش قدم پر چلنے والی کوئی خاتون ہو، تاکہ اس کے بدن سے کوئی امام حسن و حسین کا غلام پیدا ہو، جس کی وجہ سے اسلام کی پھر سے آبیاری ہونے لگ جائے۔ اے خواتین اسلام، بدلو اپنے آپ کو، چھوڑ دو ناچ گانوں کو، چھوڑ دو برائیوں کو، چھوڑ دو سنیما گھروں کو، چھوڑ دو فیشن کو، اور چھوڑ دو برائیوں کے دلدل میں اپنے وجود کو ڈھکیلنے کو۔ خاص طور پر بہت سارے ایسے مراسم، بہت ساری ایسی رسمیں جو شادی بیاہ کے موقع پر معاشرے کے اندر رائج ہو چکی ہیں، جن رسموں کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں، ختم کرو اسے، بند کرو اسے، اس لیے کہ یہ وہ رسمیں ہیں جن رسموں کی بنیاد پر آج ماں باپ کے اوپر تو بوجھ بن ہی جاتا ہے، لیکن اس کی نحوست شادی کے بعد بچوں کی زندگی میں دکھائی دیتی ہے۔ اس لیے ضرورت ہے برائیوں کے دامن، برائیوں کے دلدل سے اپنے آپ کو نکالو، برائیوں کی وادیوں میں ڈھکیلنے سے بچو، اور اپنے آپ کو اس تصور کے اندر گرفتار کر دو کہ کہیں بھی چھپ کر اللہ سے ہم گناہ نہیں کر سکتے، اور اللہ دیکھ رہا ہے اور ہم سے ہمارے کیے کا وہ حساب لے گا، اور جہاں کہیں بھی ہم برائی کریں گے اللہ ان برائیوں کو ہمارے سامنے لا کر کے پیش کرے گا۔ اس تصور کو آج کی گفتگو میں آپ کو ذہن کے اندر محفوظ کرنا ہے۔ اور اسی کے ساتھ میں آج گزارش کروں گا کہ رات کو گھر پہنچنے کے بعد وضو کر کے مصلی بچھاؤ، اپنے گناہوں کو یاد کر کے اکیلے کے اندر رو، دل کا بوجھ ہلکا کرو، حضور کے وسیلے سے معافی مانگو، غوث پاک کے وسیلے سے معافی مانگو، اور اللہ کی بارگاہ میں عزم کرو کہ آئندہ گناہ نہیں کریں گے۔ جتنی ویڈیو کو ایسے لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔